अस्सलाम वालेकुम। आजकल बहार का आगाज़ है, बल्कि इख्तिताम हुआ चाहता है। तो सोशल मीडिया पे जितने भी गार्डनिंग से रिलेटेड ग्रुप्स हैं, वहाँ पे सबसे बड़ा इशू जो मैं देख रहा हूँ वो चल रहा होता है कि जी मैंने मेरा पौधा फूल नहीं दे रहा, फल नहीं उठा रहा, फल गिर रहे हैं, फूल गिर रहे हैं। मैं खाद भी बहुत ज़्यादा डाल रहा हूँ और ये फ़लानी खाद डाली, फ़लानी दवा डाली, फ़लाना किया, ये किया, कुछ हो नहीं रहा। तो इस पे मशवरा दें। अच्छा, उस पे फिर दोस्त अहबाब अपने अपने तजर्बे के हिसाब से, अपने एक्सपीरियंसेस जो उनके रहते हैं, उसके हिसाब से वो मशवरे देते हैं कि मशवरे बिल्कुल सही होते हैं, लेकिन वो आउट ऑफ कंटेक्स्ट होते हैं। अभी होता ये है कि जब आप कोई अपना मसला ज़ाहिर कर रहे पूछ रहे होते हैं अपनी प्रॉब्लम, तो आप ये नहीं बता रहे होते कि जी आपके एनवायरनमेंट क्या है, आप किस जगह पे रह रहे हैं, पौधे को आपने क्या डाला है, पौधा किस माहौल में है, क्या गमले में है, ज़मीन पे है, और मौसम के हालात कैसे हैं, और उसको धूप और छाँव कैसे मिल रही है। तो वो सारी चीज़ें होती नहीं। अब एक बंदा अपने हिसाब से, अगर एक बंदा आप अपना मसला लाहौर से बयान कर रहे हैं और वो उसका हल तजवीज़ कर रहा है कराची से, कोयटा से, या मरी, गिलगित बल्तिस्तान या कश्मीर के एरिया से, तो वो इंटायरली डिफरेंट होगा, क्योंकि आपके मौसम में और उसके मौसम में बहुत फ़र्क होगा। इसलिए जो दुआ या जो खाद या जो इलाज वो कर रहा है, वो ज़रूरी नहीं कि आपके भी एप्लीकेबल हो एग्जैक्टली। इसलिए पहली बात तो मेरी आप लोगों से गुजारिश है कि जब भी आप अपना मसला बयान करते हैं तो ये चीज़ें ज़रूर बताएं कि आपके इलाके से तल्लक है आपका, और आपकी वो जो सॉइल है जिसमें वो पौधा लगा है उसकी क्या कंडीशन है, आपने कोई दवाई दी है, कोई खाद डाली है, क्या प्लांट जो है वो पॉट में है या ज़मीन पे है, फिर पानी का क्या आपका रूटीन है, और फिर उसको धूप और छाँव कितनी मिल रही, रोशनी कितनी मिल रही है। तो उससे, और फिर पौधे की उम्र क्या है, तो इससे जो है ना वो उसको डायग्नोज करने में आसानी होती है। ये ऐसी है जैसे डॉक्टर के पास जाते हैं तो डॉक्टर आपसे सारी चीज़ें पूछता है मरीज़ के बारे में, तो ये आपको ये भी बताया करें। एक बात। नंबर 2 ये है कि हम आम तौर पे इसका इलाज ही करते हैं जी, अंडर नरिश है, इसको खुराक नहीं मिली, इसको सही नहीं मिली, तो उसको जो है ना वो खाद डाल दें। बेसिकली पौधे के लिए 3 जो मेजर न्यूट्रिएंट्स हैं एनपीके, वो मिलते हैं, और वो आम तौर पे कम नहीं होते। जो ज़मीन पे लगे हुए उनको ज़मीन से मिलते हैं, एनवायरनमेंट से मिल जाते हैं, ठीक है? पौधा खुद भी बनाता है। आपकी एटमॉस्फेरिक जो चीज़ें होती हैं, जो एलिमेंट्स होते हैं, वो उसको मदद देता है। क्लोरोफिल उसको मिलना जो है वो उसको बनाता है, खुराक बनाता है। सूरज की रोशनी, पानी, ताज़ा हवा, खुली जगह, ये सारी, और ज़मीन में सिर्फ न्यूट्रिएंट्स होते हैं वो मिलते हैं। हाँ, जो पौधे पॉट्स में होते हैं उनके लिए ये होता है कि क्योंकि हम उनको रेगुलर पानी देते हैं, और अगर पानी अगर वो ड्रेन होता रहता है तो वो उसमें कुछ न्यूट्रिएंट्स की कमी हो जाती है। लेकिन ये बिल्कुल नहीं है कि जी बिल्कुल 100% न्यूट्रिएंट्स कम हो जाते हैं। इसलिए हमें खादों पे ज़ोर देने की ज़रूरत नहीं। अब नर्सरी वाला या जो वेंडर है जिसने ये चीज़ें बेचनी है, उसका तो मार्केटिंग स्ट्रेटजी है, वो तो आपको जो है ना वो लोअर इन करेगा, वो तो आपको जो है ना वो कहानियाँ सुनाएगा कि जी हो जाएगा, वो हो जाएगा, फलान हो जाएगा, ढमकान हो जाएगा। मेरी ज़ाती राय में, अगर आपने एक बार अपनी ज़मीन अच्छी तैयार कर ली, तो एक सीज़न के लिए आपको मज़ीद खाद की ज़रूरत नहीं, अनलेस कि इट इज़ वेरी एसेंशियल कि किसी वजह से आपकी जो है ना वो खाद ज़ाया हो गई हो। तो उसमें पौधों में भी ऐसे ही है कि जब आपने पौधा एक इसमें पॉट में लगाया, और उसके लिए आपने पहले पॉट मिक्स अच्छा तैयार कर लिया जिसमें सारे न्यूट्रिएंट्स, अगर आपने प्रॉपर तरीके से उसमें ऑर्गेनिक इनऑर्गेनिक स्लो रिलीजिंग डीएपी वगैरह आपने डाल लिए, तो एक सीज़न या एक साल के लिए आपको ज़रूरत नहीं है कि उसमें आप दोबारा खाद डालें। हाँ, अगर किसी बीमारी ने हमला कर दिया तो उसके लिए मेडिसिन आप उसको पेस्टिसाइड, इंसेक्टिसाइड या फंजीसाइड इस्तेमाल कर सकते, खाद नहीं। आम तौर पे मैंने ये देखा है कि हम खाद ज़्यादा इस्तेमाल करके पौधों को ख़राब करते हैं, बीमार करते हैं। ये एक फर्टिलाइज़र टॉक्सिसिटी होती है। उसमें ये होता है कि पौधे को खुराक की ज़्यादती की वजह से भी पौधा बीमार हो जाता है। उसमें क्या होता है, उसके पौधे पौधे के जो पत्ते वो पीले होना शुरू हो जाते हैं, पौधे की जो टिप्स हैं वो जलना शुरू हो जाती हैं, पौधे की ग्रोथ रुक जाती है, पौधे के पत्तों के टिप्स जो है ना वो ब्राउन होकर जो है ना वो जलना शुरू हो जाती हैं, उसका फल गिर जाता है, उसका वो क्या कहते हैं, अगर वो अचानक जो है वो तना जो है वो गल जाता है और वो गिर जाता है पौधा, उसकी जड़ें जो है वो टिप से गलना शुरू हो जाती हैं, डाई बैक का अमल शुरू हो जाता है। और फिर ये कि एट टाइम पौधा पौधा जो ना स्टंट हो जाता है। आप कहते हैं कि मैं खाद देती सारा कुछ किया, पौधा ना वधदा ना ये फुलदा ना कुछ भी नहीं होता, दैट इज स्टंटिंग। एक आप जब भी नर्सरी से पौधा लेके आते हैं तो नर्सरी वालों ने उसको सफिशिएंट स्लो रिलीजिंग खाद डाली होती है, ठीक है? आप उसको मजीद खाद ना डालें, वन।
دوسرا یہ ہے اس کو جب لا کے آپ کچھ عرصہ اپنے پاس ایکلیمیٹائز ہونے دیں، فوراً نئی جگہ پہ شفٹ نہ کریں، اس کو رکھیں. اور تیسرا یہ ہے کہ جب آپ اس کو شفٹ کرتے ہیں تو اس کو فوراً کھاد نہ ڈالیں جب تک وہ اسٹیبلش اپنے آپ کو نہیں کر لیتا ہے. اور پھر یہ ہے کہ اگر کھاد کی بہت ضرورت ہے تو فولیئر استعمال کریں. ٹھیک ہے، فولیئر کا یہ ہے کہ اگرچہ تھوڑی سی ایکسپینسو ہوتی ہے، لیکن یہ کہ اس کی مقدار جو ہے یہ کم مقدار، پتے سے اسے ابزارو کرنا ہوتا ہے تو یہ کم مقدار میں وہ کرتا ہے، تو اس کی زیادتی کا خطرہ نہیں ہوتا. جڑوں میں آپ ڈالیں گے زیادہ، اگر آپ نے مقدار سے زیادہ کر دی تو وہ جل جائے گا، وہ جیسے لے گا وہ جل جائے گا، مر جائے گا پودا. اچھا، دوسری بات یہ کہ پودے میں یاد رکھیں این پی کے بہت پاپولر، یہ آپ کے تینوں میجر انگریڈینٹ جو ہے نائٹروجن، فاسفورس اور سوڈیم، یہ جو ہے نہیں ہے میرے ساتھ پوٹاشیم، تو اس کو جو ہے یہ آپ کو یہ پورے دیتی ہے. اس کے لیے آپ نارمل سمپل 20-20-20 استعمال کریں، ویری سمپل، اور اس کو جو نا آپ ڈیلیوٹ کر کے استعمال کریں. ایک 12 انچ کے پودے کے لیے، گملے کے لیے، آپ کو 1 لیٹر پانی میں 1 گرام آپ نے حل کرنی، اس سے زیادہ نہیں کرنی ہے. وہ کر کے آپ نے اس کو دینی ہے. اگر آپ نے اس کو ویسے ایز اے پاؤڈر فارم میں یہ گرینولس ڈالنے ہیں تو ایک پودے میں 1 گرام آفٹر ایوری 15 ڈیز. اگر آپ کا پودا بہت ویک ہے تو آفٹر 1 ویک کر لیں، 15 ڈیز کے بعد سفیشینٹ. آپ اس کو سپرے کر دیں شام کے ٹائم، یا آپ اس کو جو ہے نا اس میں پانی میں گوڈی کریں اور اس میں پانی میں مکس کر کے دے دیں تو آپ کا پودا صحیح رہے. باقی آپ پلیز کسی بھی طرح کی کہ فلانی کھاد تو ٹمکانی کھاد، ایک بار جب آپ نے سوائل میڈیا تیار کر لیے، اس میں آپ نے جو ہے نا کمپوسٹ ڈال دی ہے، اس میں آپ نے ورمی کمپوسٹ ڈال دی، اس میں آپ نے جو ہے نا گارڈن سائل ڈال دی، اس میں آپ نے گوبر کی گلی سڑی کھاد ڈال دی، اس میں آپ ڈی اے پی ڈال دی ہے، اس میں آپ نے نیم کی کھلی ڈال دی ہے، اس میں آپ نے کوئی فنجی سائڈ ڈال دی ہے، اس میں آپ نے امائنو ایسڈ ڈال دیا ہے، اور اس کو اچھی طرح مکس کر کے آپ نے کر دیا تو نو نیڈ، آپ کا پودا بہترین چلے گا. اگلے سال آپ جب اس ڈورمنسی میں جاتا ہے آپ اس نے آپ نے وہ کرنا ہے، اس کی آپ نے روٹ پرولنگ کرنی ہے، اس کو آپ نکالے اور کریں. پانی آپ اس کو دیں، پانی بھی حساب سے دیں، اندھا دھند پانی دینے کی ضرورت نہیں ہے. اچھا، یہ یاد رکھیں کہ یہ کھاد ڈالنے سے پھول پودے نہیں، آپ جب کھاد ڈالیں گے تو وہ بڑھے گا پودا. ٹھیک ہے. اب پھولوں کے لیے آپ کو فاسفورس چاہیے ہوتی ہے، ہم این پی کے ڈالتے رہتے ہیں، اس میں نائٹروجن زیادہ ہوتی ہے، وہ بارش سے بھی نائٹروجن وہ بڑھتا جاتا ہے، وہ بڑھوتری کی طرف چلا جاتا ہے، پی کا ہمارے عنصر ہی نہیں ہوتا. اس لیے پلیز میری آپ سب سے گزارش ہے کہ خدا کے واسطے یہ کھادوں کا استعمال کم کریں. ایک بار جب ڈال لی انلیس اٹ از مسٹ انوائڈیبل، آپ کھاد استعمال نہ کریں بار بار. اور اگر کرنی ہے تو وہی ہے 1 گرام پر لیٹر پانی میں مکس کر کے آپ فولیئر کے طور پہ استعمال کریں. شام کے ٹائم یا ارلی مارننگ 7-8 بجے سپرے کر دیں، اور یا پھر آپ جو ہے نا اس کو جو ہے نا گوڈی کر کے 15 دن کے بعد آپ اس کو جو ہے نا 1 گرام پر پودا جو ہے نا وہ دے دیں. چھوٹے گملے میں ½ گرام دیں، 1 تھنگ. اور اس میں مائکرو نیوٹرنٹس جو ہیں وہ ضرور آپ ڈالتے رہا کریں، کبھی کبھار لے کے ونس ان منتھ آپ اس کو سپرے کر دیں یا ڈال دیں، وہ مل جاتے ہیں آپ کو. اور ہاں، جپسم، یہ کیا کہتے ہیں، ایپسم سالٹ، وہ آپ مہینے میں 1 بار 2 گرام پر لیٹر پانی میں مکس کر کے اپنے پودے کو وہ دے دیں. اور اس کے علاوہ کیلشیم نائٹریٹ ایک جو کھاد ملتی ہے بڑی سستی ہے، وہ 1 گرام پر لیٹر میں ڈال کے مہینے میں 1 بار اپنے پودوں کو یہ دے لیں. لیکن یہ یاد رکھیں جب یہ دیں گے تو اس وقت اس سے 1 ہفتہ پہلے اور 1 ہفتہ بعد آپ نے کوئی اور سلفر بیس یا فاسفورس بیس یا کوئی اور آپ نے کھاد این پی کے یوریا شوریا کچھ نہیں ڈالنی. 1 ہفتہ پہلے اور 1 ہفتہ بعد مہینے میں 1 بار آپ اس کو گوڈی کریں، اور گوڈی کر کے اس میں آپ جو ہے نا اس کو شامل کر دیں. ٹھیک ہو گیا. اس کو بھی آپ 1 گرام پر لیٹر یا 1 گرام پر پلانٹ گوڈی کرے اس میں، کیونکہ یہ ڈیزالونگ 15 دن ٹوٹل کا گیپ، ہفتہ پہلے ہفتہ بعد میں، کیونکہ اگر اس میں سلفر والی اس کے ساتھ جب مکس ہو جاتی ہے تو پھر یہ اس کو ڈیزالو نہیں ہونے دیتی، پھر اس کو پلانٹ ابزارو نہیں کرتا ہے. ٹھیک ہے، تو یہ دے دے. یس، اندر تھنگ پاٹس میں کہ آپ کا جو آئرن آکسائڈ ہے، سلفر آف یہ کیا کہتے ہیں آئرن سالٹ جو نا ہوتا ہے، اس کو آپ دیکھ لیں. اگر تھوڑا سا آپ ونس ان اے ویک 1 گرام ایک پانی میں، جب آپ یہ کھاد کے ساتھ آپ اس میں جب آپ این پی کے ڈالتے ہیں 15 دن کے بعد، تو اس میں 1 گرام پر لیٹر یہ بھی سلفیٹ آف آئرن جو ہے وہ بھی آپ ڈال کے مکس کر کے گملوں والے پودوں کو دے دیں. کوئی وہ نہیں ہوگا، ادروائز دیر از نو نیڈ. پلیز اس کا خیال رکھیے گا، اپنے کمنٹ سے آگاہ کیجیے گا. میرے چینل کو آپ لائک بھی کریں اور اس کو سبسکرائب بھی کریں.
اور یہ میں جو ہے نا وہ جو باتیں کرتا ہوں یہ میرے نرسری والے بھائیوں بہنوں کو پسند نہیں آئیں گی، میرے وہ جو دوست احباب جو کہ آن لائن اس طرح کا کرتا ہے وہ پسند نہیں آئیں گی، وہ ڈیفینیٹلی اس کے اوپر اعتراض کریں گے، لیکن میں آپ کے پودوں کو اور آپ کے جو نا حلال چیز جو آپ کے پیسے ہیں اس کو میں بچانا چاہتا ہوں، اور یہ میرا ذاتی تجربے کی وجہ سے میں یہ باتیں کرتا ہوں، باقی میں نے کوئی کوالیفائڈ نہیں ہوں کہ میں نے کوئی ڈگری نہیں کی ہوئی ہے، لیکن یہ میرا اور اس کے پیچھے میرا ایک کوئی 40-50 سال کا جو ایک تجربہ ہے، ٹھیک ہے جی، اپنا خیال رکھیے گا، اللہ حافظ، السلام علیکم۔